आरिफ अली मीडिया के नुमाइंदों से बात कर रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं। मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूँ। अल्लाह ताला की बारगाह में उसका एहसान, अल्लाह का एहसान मानना चाहता हूँ, उसका शुक्र बजा लाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज पाकिस्तान की सदारत के ऊपर उसका नामजद उम्मीदवार कामयाब है। मैं मशकूर हूँ इमरान खान साहब का कि उन्होंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी के लिए नामजद किया। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मेरी मदद करे कि मुझे इस ओहदे पर काम करने का मौका मिले और मैं पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर जाऊं। और अगर मेरी जिंदगी इसमें लग जाए तो मैं उसके ऊपर भी अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा करता हूं। इसमें मुझ नाचीज का कोई कमाल नहीं है। मेरे ये साथी हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो वर्कर्स हैं जो मुख्तलिफ अदवार में 22 साल से लेकर कुछ 10 साल से लेकर कुछ 5 साल से लेकर कुछ 1 साल से जिन्होंने जद्दोजहद की। ये उनका कमाल है, ये उनका ताज है। मैं मशकूर हूँ अपने सारे वोटर्स का, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया और इमरान खान को कामयाब किया। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि इन 5 साल के अंदर गरीब की किस्मत बदले, उसके तन के ऊपर कपड़ा हो, उसके छत के ऊपर छत हो और उसके पेट में रोजी हो। मैं बेरोजगारों के लिए यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पैगाम था वो अब इंशाअल्लाह हुकूमत का पैगाम बन गया है। मैं समझता हूँ कि आज मुंतखब होने के बाद मैं सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नामजद करदा सदर नहीं हूँ, बल्कि सारी कौम का सदर हूँ, सारी जमातों का सदर हूँ। हर पार्टी का एक सा ही हक मेरे ऊपर है। मैं जो शुक्रिया अदा कर रहा था, उस मोमेंटम का कर रहा था, उन मेहनतों का कर रहा था जिसकी वजह से मैं यहाँ पहुँच गया हूँ। तो वो एक माजी के अंदर कौम का, मेरे वर्कर्स का जो हमारे लिए जाने देते हैं और हमारे लिए मार खाते हैं, और वोटर्स का, इन सब का मशकूर हूँ। और मुस्तकबिल में आज से आगे मैं सारे पाकिस्तान का सदर बनने की कोशिश करूंगा। और मैं इत्तेहादी जमातों का मुझे मुंतखब करने में उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इंडिपेंडेंस का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारा साथ दिया। उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने खुफिया बैलेंस मौका सही फैसला करने में बेहतर जाना और मुझको वोट दिया। आरिफ अली साहब, आप ये बताएं कि हमने 5 साल हमने 5 साल ये देखा कि आप सारी सियासी और जमहूरी क़ुव्वतों को साथ लेकर चलते थे। आप ये बताएं कि 9 सितंबर को आप सदर पाकिस्तान का हल्फ उठाएंगे, तो क्या अपोजिशन जमातों को सदर के हल्फ में बुलाएंगे, मदऊ करेंगे? जरूर बुलाएंगे, क्यों नहीं बुलाएंगे। अगर कोई नवाज शरीफ साहब का केस आपके सामने आया तो पार्टी में सरगर्म रहे हैं, तो तुम्हारे सदर भी इसी तरह सरगर्म रहेंगे या कमी पोजीशन? भाईजान, मेरी सियासी जद्दोजहद 1959 से चल रही है। अयूब खान के खिलाफ जमहूरी जद्दोजहद के अंदर मैंने रोल अदा किया, उसकी कुर्बानियाँ दी। तो बहुत पुराना सिलसिला है जो आज तक जुड़ता आ रहा है। मगर मैं समझता हूँ कि पिछले कई साल से कौम जिस अंदाज से जागी है, कौम जिस अंदाज से अपने अंदर फलाह चाहती है,
قوم جس انداز سے کرپشن ختم کرنا چاہتی ہے اور ہر آدمی کی دہلیز تک انصاف جانا چاہیے، ہر بیمار کا علاج ہونا چاہیے، ہر مزدور کو روزی ملنی چاہیے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزی ملنی چاہیے، جو بچے باہر ہیں اسکولوں کے 2 کروڑ بچے ان کو اسکولوں کے اندر داخلے ملنے چاہیے، جو بیمار ہیں ان کا صحت ان کا علاج ہو سکے، یہ آئین وعدہ کرتا ہے اور پاکستان کا صدر بھی یہی وعدہ کرتا ہے آئین کے اعتبار سے کہ میں اپنی حکومت کے ساتھ مل کر، میری حکومت بھی کوشش کرے گی اور مجھے جب میری ضرورت جہاں اس کو پڑے گی میں حاضر ہوں۔ بھائی صاحب دیکھیے، مجھے یہ کہا جا رہا ہے، دیکھیے ایک سیکیورٹی ہوتی ہے، ایک پروٹوکول ہوتا ہے۔ اچھا، دونوں کے اندر اگر لوگوں کے لیے مصیبت بن جائے تو اس کو کم کرنا چاہیے، تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں سیکیورٹی جائز ہوگی۔ پروٹوکول کیا ہے؟ پروٹوکول تو عمران خان نے خود کہہ دیا نا، اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ پروٹوکول کم ہونا چاہیے۔ اور تاریخ اسلامیہ سے حضرت عمر کا جن کو پروٹوکول یاد ہے وہ تو ہم لا نہیں سکتے، وہ ایک اونٹ پر یروشلم گئے تھے، ہم وہ پروٹوکول تو واپس وہ لا نہیں سکتے، مگر آرام سے فی الحال میں پارلیمنٹری لاجز میں ہوں، مطمئن ہوں۔ اور آپ نے دیکھا کہ اس وقت پاکستان کے 13ویں صدر منتخب ہونے کے بعد ڈاکٹر عارف علوی اس وقت میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنی بات چیت کا آغاز یہ کہہ کر کیا کہ اللہ کا آج شکر ادا کرتا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہ موقع دیا اور مجھے نامزد کیا۔ آج انہوں نے پاکستان کا 13واں صدر منتخب ہونے کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کی اور کہا کہ صرف تحریک انصاف کا نہیں بلکہ پورے ملک کا صدر ہوں، انصاف دہلیز پر ملنا چاہیے، ہر کسی کو روٹی، کپڑا اور مکان ملنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جیت کا تاج تحریک انصاف کے سر جاتا ہے، تحریک انصاف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے آج صدر منتخب ہونے کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کی ہے۔ کئی روز سے جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری تھا صدر پاکستان کے انتخاب کے لیے، اور بالآخر یہ مرحلہ پاکستان نے بخیر و احسن طے کر ہی لیا۔ عارف علوی پاکستان کے 13ویں صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ منتخب ہونے کے بعد انہوں نے میڈیا کے نمائندگان سے بات چیت کی اور کہا کہ پورے پاکستان کا صدر بننے کی کوشش کروں گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے اقدامات کروں گا، پوری دیانتداری کے ساتھ کام کروں گا اور اقدامات کروں گا۔ میری کامیابی کے پیچھے میری جماعت کا ہاتھ ہے، کارکنان کا ہاتھ ہے۔ عمران خان نے مجھے بڑی ذمہ داری سونپی ہے، وزیر اعظم عمران خان کا مشکور ہوں، یہ کہنا تھا ڈاکٹر عارف علوی کا۔ انہوں نے کہا کہ صدر کے عہدے پر بہتر انداز میں کام کروں گا، اب پہلے سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، یہ کہنا تھا ڈاکٹر عارف علوی کا، صدر پاکستان کا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں میں اس موقع پر، اور انہوں نے عمران خان کی بھی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ کو ایک بڑی ذمہ داری سونپی ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی پاکستان کے 13ویں صدر منتخب ہو گئے ہیں، اور ان کے مد مقابل جو نمائندگان اور جو نامزد امیدوار موجود تھے ان میں بیرسٹر اعتزاز احسن، جبکہ JUI فے کے مولانا فضل الرحمان ان کے مد مقابل موجود تھے۔ اور کئی روز سے یہ سلسلہ جاری تھا جس میں سیاسی مشاورتیں اور جوڑ توڑ بھی ہو رہی تھی۔ اپوزیشن بھی خاصی متحرک دکھائی دی اس موقع کے اوپر۔ 5 اپوزیشن جماعتوں نے نامزد کیا اور اپنی حامی کا یقین دلایا مولانا فضل الرحمان کو، جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے بیرسٹر اعتزاز احسن کو نامزد کیا گیا تھا۔ وہ بھی ایک خاصے مضبوط امیدوار دکھائی دیتے تھے، لیکن پھر نمبر گیم گئی فیور میں ڈاکٹر عارف علوی کے، جن کو 13ویں صدر کے طور پہ آج منتخب کر لیا گیا ہے۔ اہم خبر سے یہاں پر آپ کو آگاہ کیا۔ اہم دن آج ایک اور پاکستان کی تاریخ میں ایک اہم دن ہے، جو کہ آپ کے سامنے اس وقت اسکرین پر مناظر بھی موجود ہیں۔ پاکستان کے 13ویں صدر منتخب ہونے کے بعد ڈاکٹر عارف علوی نے میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کی ہے، اور انہوں نے عزم کا اظہار بھی کیا ہے، انہوں نے اپنے ارادوں کا اظہار بھی کیا ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کا دوبارہ سے اعادہ کیا اور کہا کہ صرف تحریک انصاف کا نہیں بلکہ پورے ملک کا صدر ہوں۔ انہوں نے کہا کہ انصاف دہلیز پر ملنا چاہیے اور ہر کسی کو روٹی، کپڑا اور مکان ملنا چاہیے۔ ڈاکٹر عارف علوی نے بات چیت کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ یہ جیت کا تاج تحریک انصاف کے سر جاتا ہے، تحریک انصاف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں،
पूरे पाकिस्तान का सदर बनने की कोशिश करूंगा, ये कहना था नौ मुंतखब सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का। पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दामात करूंगा। डॉक्टर आरिफ अलवी ने यह भी कहा कि इमरान खान ने मुझे बड़ी जिम्मेदारी दी है, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए मुमकिना जितने भी इक़दामात मुमकिन हुए वो करूंगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना होगा और उन्होंने अपनी कामयाबी के हवाले से बातचीत करते हुए कहा कि मेरी कामयाबी के पीछे कारकुनान का हाथ है। इमरान खान ने मुझे बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, वज़ीर आज़म इमरान खान का मशकूर हूँ। उन्होंने बात करते हुए कहा कि सदर के ओहदे पर बेहतर अंदाज में काम करूँगा और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि अब पहले से ज़्यादा काम करेंगे। ये कहना था नौ मुंतखब सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का। उन्होंने अपनी बातचीत का आगाज़ करते हुए कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ।